हुकूमत ने महंगाई पर एक और तूफान बर्पा कर दिया। गैस की कीमतों में 172% तक इजाफे की मंजूरी दे दी। माहाना 25 मकब मीटर सार्फिन की कीमत 200 से बढ़ाकर 300 रुपए फी MMBTU मुकर्रर। माहाना 60 मकब मीटर इस्तेमाल पर गैस की कीमत 300 से बढ़कर 600 रुपए फी MMBTU मुकर्रर। माहाना 100 मकब मीटर इस्तेमाल पर गैस की कीमत 400 से बढ़ाकर 1000 रुपए फी MMBTU कर दी गई। तंदूरों के लिए गैस की कीमत 600 से फी MMBTU बरकरार। बरामदी सनतों के लिए गैस की कीमत 2100 रुपए फी MMBTU मुकर्रर। पेट्रोलियम डिवीजन ने गैस की कीमतों में इजाफे से मुतालिक एलामिया जारी कर दिया। गैस की नई कीमतों का इतलाक 1 नवंबर से होगा। नवंबर में महंगाई कम होगी। स्टेट बैंक ने खुशखबरी सुना दी। महंगाई में कमी का सिलसिला जारी रहने की नवीद भी सुना दी। स्टेट बैंक का शरह सूद 22% पर बरकरार रखने का फैसला। कहा, अगस्त और सितंबर में करंट अकाउंट खसारा खासा कम हुआ। बैरूनी फाइनेंसिंग में कमी से ज़र मुबादला के ज़खायर मुस्तहकम रहे। गैर कानूनी तारकीन बिला ताखीर पाकिस्तान से निकल जाएं। 31 अक्टूबर की डेडलाइन में कोई तोसी नहीं होगी। गैर कानूनी तारकीन के पास पाकिस्तान छोड़ने के लिए आज आखिरी रोज बड़े पैमाने पर मैपिंग और जियो फेंसिंग के जरिए मशकूक अफराद की निशानदही कर ली गई। 1 नवंबर से गैर कानूनी तारकीन को डिपोर्ट किया जाएगा। मनकूला और गैर मनकूला जायदादें जब्त की जाएंगी। निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी कहते हैं, गैर कानूनी तारकीन को मरहलावार डिपोर्ट किया जाएगा। वज़ीर दाखिला सरफराज भुट्टी बोले, डिपोर्ट किए गए तारकीन वीजा लेकर वापस आ सकते हैं। टीम सिलेक्शन में मफादात का टकराव। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने तहकीकात के लिए 5 रुकनी कमेटी बना दी। कमेटी जल्द तहकीकाती रिपोर्ट पेश करेगी। कमेटी PCB को सिफारिशात भी देगी। उधर चेयरमैन PCB मैनेजमेंट कमेटी ज़कात अशरफ कहते हैं, इंज़मामुल हक मेरे हीरो हैं। आज दफ्तर में मौजूद नहीं था। इंज़मामुल हक जब चाहें मिल सकते हैं। Election dates would be announced by the Election Commission of Pakistan. And I am the caretaker Prime Minister. I am not the Chief Election Commissioner. That is part of the problem. KP and Punjab's election was prior to our coming. Unfortunately, sometime if due to circumstances, any act, if it is late for certain reason, does not make it unconstitutional just on the basis that it has happened late. ताखीर से कोई काम गैर कानूनी नहीं हो जाता। पंजाब और KP में इलेक्शन मुझसे पहले ताखीर का शिकार हो चुके थे। निगरान वजीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की लाहौर में तलबा के साथ खसूसी निशिस्त। कहा, इंतखाबात की तारीख देने का इख्तियार इलेक्शन कमीशन का है। निगरान हुकूमत का काम इलेक्शन कमीशन को मुआवनत करना है। पाकिस्तान में इस वक्त मुस्तहकम जमहूरियत नहीं, अबूरी जमहूरियत है। हमें एक दूसरे के सियासी नजरियात का एहतराम करना चाहिए। एक सवाल के जवाब में कहा, अफगान मुहाजिरीन को मुल्क से बेदखल नहीं किया जा रहा, सिर्फ गैर कानूनी तारकीन को मुल्क छोड़ने का कहा है। दुनिया में कोई भी मुल्क बगैर दस्तावेजात किसी गैर मुल्की को रहने की इजाजत नहीं देता। इस्राइल की जारहियत, गजा में जिंदगी दम तोड़ने लगी। सेहूनी टैंक्स की पेशकदमी। गजा में 600 मकामात पर बमबारी। अलशाती कैंप में रिहायशी टावर पर हमला। 100 से जायद फलस्तीनी शहीद। खान यूनस में बमबारी से 93 फलस्तीनी जान की बाजी हार गए। सेहूनी फोर्सेस की बमबारी से एक दिन का बच्चा भी शहीद। बदनसीब का बर्थ सर्टिफिकेट जारी होने से पहले डेथ सर्टिफिकेट जारी कर दिया गया। काबिज फौज ने गजा में अल-कुद्स अस्पताल के अतराफ में भी मिसाइल दाग दिए। इस्राइली फोर्सेस ने गजा के शुमाल से जनूब जाने वाली अहम सड़क बंद कर दी। इस्राइली बमबारी से फलस्तीनी शहदा की तादाद 8300 से बढ़ गई। शहदा में 4000 मासूम बने। हमास का इस्राइल की जमीनी कार्रवाई का मुंह तोड़ जवाब। सेहूनी टैंकों और बिल्डोजर्स को वापस जाने पर मजबूर कर दिया। हमास का कहना है, इस्राइल के खिलाफ जंग फैसला कुन मार्का है। हिजबुल्लाह ने जनूबी लेबनान में इस्राइली ड्रोन मार गिराया। इस्राइली काफिले पर हमला करके फौजी गाड़ी तबाह कर दी। उधर अक़वाम मुत्तहिदा के 33 इमदादी ट्रक रफा क्रॉसिंग से गजा में दाखिल हो गए। अरब मीडिया के मुताबिक इमदादी ट्रकों से पानी, खुराक और तिबी सामान गजा पहुंचाया गया।
اسرائیل فلسطینیوں کی نسل کشی میں مصروف ہے. نگران حکومت لاہور میلے کے نام پر جشن منا رہی ہے. صدر پی ٹی آئی چودھری پرویز الہی کی شدید تنقید. کہا نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی نواز شریف کا نمائندہ ہے. صہیونی مظالم پر احتجاج کی بجائے بے شرم حکمران تالیاں بجا رہے ہیں. نگران حکومت اپنے غیر ملکی آقاؤں کے پروگرام کی تکمیل کے لیے سب کچھ کر رہی ہے. یاد رکھیں اللہ کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں. انتخابات سے پہلے اتحاد بنانے کی کوشش. مسلم لیگ نون کے مختلف سیاسی جماعتوں سے رابطے. صدر نون لیگ شہباز شریف اور کنوینر ایم کیو ایم خالد مقبول صدیقی کی ٹیلی فونک گفتگو. آئندہ انتخابات کے حوالے سے باہمی مشاورت. شہباز شریف اور خالد مقبول صدیقی کی جلد ملاقات بھی متوقع. نواز شریف انتخابی دنگل میں اترنے کو تیار. انتخابی مہم کی تیاری شروع کر دی. پارٹی کا اعلیٰ سطح کا اجلاس آج طلب. نون لیگ کی قیادت جاتی عمرہ میں سر جوڑے گی. انتخابی مہم اور انتخابی منشور پر تفصیلی مشاورت ہوگی. نواز شریف کی سیاسی سرگرمیاں شروع کرنے پر بھی غور ہوگا. نواز شریف کے ملک بھر کے دوروں کے شیڈول پر بھی تبادلہ خیال کیا جائے گا. نون لیگ کے صوبائی صدور ممکنہ انتخابی امیدواروں کے نام پیش کریں گے. نواز شریف مری سے جاتی عمرہ پہنچ گئے. ادھر نواز شریف کی طارق فضل چودھری کے گھر آمد. بیٹے کے انتقال پر تعزیت کی. نواز شریف کا مولانا طارق جمیل کے بیٹے کے انتقال پر بھی اظہار افسوس. غیر قانونی تارکین کی واپسی کسی ایک ملک کے لیے مخصوص نہیں. ترجمان وزارت خارجہ ممتاز زہرا بلوچ کی وضاحت. کہا اقوام متحدہ کے انخلاء کے منصوبے کا اطلاق تمام غیر قانونی تارکین پر ہوتا ہے. اس منصوبے کے اطلاق میں کسی بھی ملک یا شہریت کو ملحوظ خاطر نہیں رکھا جا رہا. پاکستان میں مقیم تمام رجسٹرڈ غیر ملکی اس کے دائرہ کار پہ نہیں آتے. 9 مئی جو ہے وہ ایک لعنتی پروگرام تھا. وہ ایک لعنتی گندا اور پروگندا لوگوں کے کیے ہوئے کام تھے. پاک فوج ہماری فوج ہے, عظیم فوج ہے, اور ہمارے عظیم سپہ سالار نے اس ملک کی اکانومی کے لیے عاصم منیر صاحب ہمارے شہردار ہیں, اور ندیم انجم صاحب نے بہت خدمات کی ہیں. ہماری سیاست ہمیشہ فوج کی رہی ہے, سب کی فوج کے ساتھ رہی ہے, سب سیاستدانوں کی. 9 میں لانتی پروگرام تھا. کبھی فوج کے خلاف بات نہیں کی. کل بھی فوج کے ساتھ تھے, آج بھی فوج کے ساتھ ہیں. سربراہ عوامی مسلم لیگ شیخ رشید کی میڈیا سے گفتگو. کہا جنرل عاصم منیر نے ملک کی معیشت درست کر دی. مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہے تو معافی مانگتا ہوں. ادھر لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ کے حکم پر لال حویلی ڈی سیل. عوامی مسلم لیگ کی سیاسی بیٹھک اور دکانیں بھی کھول دی گئیں. پیپلز پارٹی سے کچھ اصولی باتوں پر اتفاق ہو سکتا ہے. آزاد اور شفاف الیکشن چاہتے ہیں. رہنما پی ٹی آئی علی محمد خان کی ایکسپریس نیوز کے پروگرام #سیاست میں گفتگو. کہا الیکشن ہونے کے بعد ہم خیال جماعتیں حکومت میں آ سکتی ہیں, جیسے جماعت اسلامی خیبر پختونخوا میں ہمارے ساتھ رہی. وفاقی کابینہ نے حج پالیسی 2024 کی منظوری دے دی. 1,79,210 پاکستانی حج ادا کر سکیں گے. کوئی بھی خاتون بغیر محرم حج کا فریضہ ادا کر سکے گی. حج پیکیج میں 1 لاکھ کی کمی کر دی گئی. کابینہ نے نجی ایئر لائن فلائی جنا کو بین الاقوامی روٹس پر پروازیں چلانے کی اجازت دے دی. 10 FIA امیگریشن چیک پوسٹوں کو تھانے کا درجہ دے دیا گیا. پنجاب کا آئندہ 4 ماہ کے لیے 20 خرب 76 ارب روپے کا بجٹ منظور. ترقیاتی اخراجات کے لیے 351 ارب روپے مختص. شعبہ صحت کے لیے 208 ارب, تعلیم کے لیے 222 ارب روپے رکھے گئے. نیشنل ہیلتھ سپورٹ پروگرام کے لیے 1 ارب 80 کروڑ روپے مختص. زراعت کے لیے 10 ارب, عوام کے ریلیف کے لیے 50 ارب روپے رکھے گئے. موسمیاتی تبدیلیوں کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے 7 ارب 30 کروڑ روپے مختص ہوئے. نگران وزیر اطلاعات پنجاب عامر میر کہتے ہیں بجٹ میں غیر قانونی تارکین کی واپسی کے لیے 40 کروڑ روپے رکھے گئے ہیں.
عالمی برادری غزہ میں اسرائیلی بربریت رکوانے میں ناکام، اسرائیل کے جنگی جرائم کی تحقیقات جاری، امدادی سامان کی فراہمی میں رکاوٹ ڈالنا جرم کے زمرے میں آ سکتا ہے۔ بین الاقوامی فوجداری عدالت کا اندیہ، اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا تیسرا اجلاس آج ہوگا۔ ادھر دنیا بھر میں اسرائیلی مظالم کے خلاف احتجاج، برطانیہ کی کیمبرج یونیورسٹی میں ہزاروں طلباء کا فلسطینیوں کے حق میں مظاہرہ، نیدرلینڈ میں شہریوں کی بڑی تعداد نے ریلی نکالی، اسپین میں بھی ہزاروں افراد اسرائیلی مظالم کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے۔ معروف عالم دین مولانا طارق جمیل کا بیٹا گولی لگنے سے جاں بحق، عاصم جمیل کی تلمبہ میں نماز جنازہ ادا، سپرد خاک کر دیا گیا۔ مولانا طارق جمیل نے بیٹے کی نماز جنازہ پڑھائی، مذہبی، سیاسی اور سماجی شخصیات کی شرکت، شہریوں کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ ڈپریشن کے شکار عاصم جمیل نے گزشتہ روز خود کو گولی مار لی تھی۔ پاکستان کے معروف فلم ڈائریکٹر حسن عسکری انتقال کر گئے۔ اہل خانہ کے مطابق حسن عسکری پھیپھڑوں کے سرطان میں مبتلا تھے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی سمیت اعلیٰ حکومتی شخصیات کا حسن عسکری کی وفات پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار۔